السلام علیکم، ویلکم ٹو بیک مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ میں بھی ٹھیک ٹھاک ہوں، اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ سب کو ہر قسم کی بیماری، ہر قسم کی پریشانی سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین، اور بے شمار خوشیوں سے نوازے، آمین۔ اچھا جی، آج کا ولاگ میں سٹارٹ کر رہی تھی نائٹ سے، کیونکہ میرے بہت زیادہ برتن واش کرنے والے پڑے ہوئے تھے اور میں نے کچن کی کلیننگ کرنی تھی۔ میں نے کہا چل آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ گپ شپ بھی لگاتی رہوں گی، ساتھ ساتھ میں اپنے کام شام کرتی رہوں گی۔ تو اور یہ یہاں پہ میرا ہو رہا تھا حلوہ، یہ پڑا ہوا تھا شب رات کا بچا ہوا، تو میں نے کہا چلو یہ جو ہے نا ویسٹ نہ ہو، اس میں دیسی گھی میں نے ایڈ کیا ہوا تھا، تو میں نے نا اس کے اندر ایک پاؤ دودھ اور ایڈ کیا، تھوڑا سا میں نے دیسی گھی اس میں ایڈ کر دیا تاکہ میں اس کی اچھی طرح بنائی کر کے نا رکھ دوں گی، یہ خراب نہیں ہوگا چاہے 4-5 دن پڑا رہے، تو اگر کسی نے کھانا ہوا تو کھا لیں گے۔ خیر یہاں پہ حلوہ وغیرہ میں تیار کرتی ہوں، ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ میں آج شیئر کرنے والی تھی۔ آپ کو پتا ہے کچھ دن رہ گئے رمضان میں، صرف گنتی کے چاند دن، اور آج کا ولاگ بہت ہی خاص اور بہت ہی ضروری ہے۔ اور پلیز آپ سب جو ہے نا میری فل ویڈیو واچ کیجیے گا، اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو پلیز میرے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اچھا آج کا ولاگ میں، آج کے ولاگ میں میں شیئر کرنے والی تھی رمضان کے حوالے سے۔ آپ کو پتا رمضان آنے والا، صرف چاند دن رہ گئے رمضان میں، اور میں آپ لوگوں کو بتانے والی تھی کہ ہم دیکھیں نا کتنی محنت کرتے ہیں، رمضان آتے ہیں ہم روزے رکھتے ہیں، عبادات کرتے ہیں، نوافل پڑھتے ہیں، اس کے علاوہ بھی افطاریاں سحریاں کرواتے ہیں، لیکن اس سے پہلے بہت ضروری کام ہوتا ہے، بہت ہی ضروری کہ جو ہمیں ہم نہیں کرتے، ہم کرنا بھول جاتے ہیں، ہم اپنے اللہ کو راضی، اللہ بھی کہتا ہے، اللہ پاک کہتے ہیں کہ اگر میرے حقوق العباد میں، حقوق اللہ کے مطلب میرے جو اپنے حقوق ہیں نا، اس میں کوئی کما پیشی یا خطائی رہ بھی جائے گی نا، میں معاف کرنے والا ہوں۔ لیکن جب تک بندہ بندے کو معاف نہیں کرتا، حقوق العباد میں اگر کوئی کما پیشی رہ جاتی ہے نا، تو جب تک بندہ بندے کو معاف نہیں کرتا تو تب تک اللہ پاک جو ہیں اس کے عبادات بھی قبول نہیں کرتے، اور اس کے جو ہے نا جو غلطی خطائی ہوتی ہے تو معاف نہیں ہوتی۔ تو پلیز خدا را، اگر آپ کسی سے ناراض ہیں، اپنے رشتہ داروں سے ناراض ہیں، اپنے گھر والوں سے ناراض ہیں، اگر آپ کا کسی نے دل دکھایا یا کسی کا آپ نے دل دکھایا تو پلیز ان سے معافی مانگ لیں۔ اور جو ہے نا اگر آپ رشتہ داروں سے، خاص کر بار بار کہا گیا رشتہ داروں کے بارے میں اور ہمسایوں کے بارے میں، تو جتنا ہو سکے پلیز اپنے جو دل میں، آپ کے دل میں کسی کے لیے بدگمانیاں پیدا ہو گئی ہیں یا کسی طرح کا بھی کوئی لڑائی ہے، جھگڑا ہے، ناراضگی ہے، تو اپنی ناراضگیوں کو ختم کریں اور اپنے رشتہ داروں سے صلح کر لیں، اپنے دل صاف کر لیں رمضان سے پہلے پہلے۔ یقین مانیں یہ بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے، دیکھنے آپ اتنے کتنے سارا ہم 24 مطلب ہم سارا دن کا مطلب فاقے رہتے ہیں، خالی بھوکے رہتے ہیں، حالانکہ اللہ پاک تو کہتے ہیں کہ مجھے کوئی ضرورت نہیں آپ لوگوں کے فاقے رہنے کی یا بھوکے رہنے کی، لیکن جب تک ہم اپنے حقوق مکمل طور پر نہیں پورے کر پاتے نا، یہ حقوق اور فرائض، تو یہ ہماری عبادت کسی کام کی نہیں ہے۔ تو پلیز جو ہے نا آپ کوشش کریں کہ جتنے بھی آپ کے روٹھے ہوئے ہیں، آپ لوگوں سے آپ کے رشتہ دار ہیں، آپ ان کو منائیں، اور جنہوں نے آپ کے ساتھ غلط کیا ہے تو آپ ان کو معاف کر دیں۔ اور یقین مانے اللہ پاک نے اتنا بڑا درجہ رکھا، کہتے ہیں نا معافی مانگنے سے زیادہ معاف کر دینے والے کا اللہ پاک نے بہت درجہ رکھا ہے۔ اور میرے نبی بھی کہتے ہیں اگر کوئی بندہ کسی سے معافی مانگ لیتا، اگر جھک جاتا تو یقین مانے اس کی عزت میں کبھی کمی پیشی نہ، کہ میرے نبی کہتے ہیں میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں اگر آپ کی عزت میں کمی پیشی آ جائے تو قیامت والے دن میں آپ لوگوں کو دوں گا۔ تو دیکھنا اللہ پاک نے اتنے بڑا اجر رکھا ہے، تو پلیز خدا را میری سب سے ریکویسٹ ہے جتنا ہو سکے اپنے دلوں کو صاف کریں، اپنے جو روٹھے ان کو منا لیں، اور جو جن سے غلطی ہو چکی ہے، آپ لوگوں کے ساتھ غلط کیا ہے، برا کیا، تو پلیز انہیں دل سے معاف کر دیں، اور اللہ پاک بے شک اس کا بہتر اجر عطا کرنے والے ہیں۔ بس میرا آج کا یہ میسج تھا سب کے لیے، اور گپ شپ لگاتے لگاتے میری ساری کلیننگ وغیرہ بھی ہو چکی ہے، چلو میں نے صاف کر لیے، برتن وغیرہ میں نے سارے واش کر لیے تھے، تو بس میں یہ کافی دن سے سوچ رہی تھی، میں نے کہا یہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں، کیونکہ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں ہمیں نہیں پتہ ہوتا۔ تو عبادات کا یہ بہت بار بار ہمیں کہا گیا، ہم جتنی بھی عبادات کرتے ہیں، دیکھیں یہ جو لاسٹ کے دن تاک راتیں آتی ہیں تو ہم کتنی عبادات کرتے ہیں، تو وہ ہماری عبادات تب تک قبول نہیں ہوتی۔ اللہ عبادات تو ہم کر لیتے ہیں، لیکن جب تک ہم اپنے رشتہ داروں سے صلح نہیں کر لیتے، ہماری عبادات ایک سائڈ پہ اللہ پاک رکھ دیتے ہیں، جب تک ہم صلح نہیں کرتے نا تو ہماری جو عبادات قبول نہیں ہوتی۔ تو پلیز خدا را اپنے رشتہ داروں کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنوں کو، اپنے گھر والوں کو، اپنے ہمسائے سب کو منا لیں اور دل سے معاف کر دیں، اور اسی میں بہتری ہم سب کی، اللہ تعالیٰ کی رضا بھی اسی میں ہوتی ہے کہ اللہ پاک ہم سے مطلب اسی بات میں اللہ پاک خوش ہوتے ہیں، کہ اللہ پاک کہتے ہیں کہ آپ صلح جائے، صلح رحمی کریں، اور جو ہے نا کہ معاف کرنے والے، درگزر کرنے والے بن جائیں، انصاف کرنے والے بن جائیں۔ تو بس یہ میرا آج کا میسج تھا آپ لوگوں کے لیے، اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے، اپنا اور اپنے گھر والوں کا رکھیے گا خیال۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، اور میری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ میں اچھی سے اچھی ویڈیو لے کے آؤں آپ لوگوں کے لیے۔ اور یقین مانے رمضان آنے والا، اب تو اللہ کا شکر الحمدللہ بہت خوشیاں اور آپ کو پتا رون کے لگنے والی ہیں، رحمتیں بہاریں آنے والی ہیں، تو اس لیے بس میں بہت خوش بھی تھی، اور میں
बस इसलिए मैंने आप लोगों से शेयर किया। तो प्लीज़ जो है ना अपने आप को तैयार कर लें रमज़ान के लिए।